شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے، نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ سیڈز اینڈ لیوز اور مخلص یونانی دواخانہ کی طرف سے عباس غز آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ناظرین، ہم نے ایک دفعہ آپ سے ذکر کیا تھا کہ ہم ایک ایسا سلسلہ شروع کرنے جا رہے ہیں جس میں آپ کو ہوم ریمیڈیز یعنی فوری علاج بتایا جائے گا جو آسان اور بہترین ہوگا۔ اسی سلسلے میں یہ ویڈیو بھی ہے۔ ناظرین، موسم کی وجہ سے گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے اور ساتھ ہی حبس کا موسم سٹارٹ ہو جاتا ہے، پیاس کی شدت بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈا پانی پینے، زیادہ برف کا استعمال اور زیادہ ٹھنڈے مشروبات کے استعمال سے گلے کی خرابی ایک عام بات ہے۔ اگر ہم بڑوں کے حوالے سے بات کریں تو چونکہ قدرتی طور پہ ان کے اندر قوت مدافعت کا نظام بچوں کی نسبت زیادہ سٹرونگ ہوتا ہے، بچے خاص طور پہ اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ خاص طور پہ جس وقت بچے اسکول سے واپس آتے ہیں اس وقت پیاس کی شدت بہت زیادہ ہوتی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی زیادہ برف کا استعمال ہو جاتا ہے، زیادہ ٹھنڈے مشروبات کا استعمال ہو جاتا ہے۔ اس وقت تو زیادہ پتہ نہیں لگتا، لیکن جس وقت بچہ رات کو سونے لگتا ہے اے سی میں یا کولر کے اندر تو اسے کھانسی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ یہ کھانسی اصل میں اس کے معدے کی دھانس اٹھنے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ آج ہم آپ کو اسی سلسلے میں ایک ایسا بہترین اور مجرب گھریلو نسخہ بتائیں گے کہ جس سے آپ فوری طور پہ اس سے کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے اجوائن چائے والی چمچ کا چوتھائی حصہ، آدھا چائے کا چمچ سونف، دار چینی کا آدھا انچ کا ٹکڑا اور ملٹھی کا 1 انچ کا ٹکڑا۔ ان سب چیزوں کو آپ 1 کپ پانی میں ڈال کر ایک دفعہ جوش دے لیں۔ ذائقہ بدلنے کے لیے اس میں آپ شہد، چینی، شکر کوئی بھی چیز استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ آپ بچے کو پلائیں۔ چونکہ رات کا وقت ہوتا ہے، فوری طور پہ معالج کے پاس جانے کا اس وقت معاملہ نہیں ہوتا۔ آپ اگر یہ بچے کو اس وقت پلائیں گے تو آپ اور بچہ دونوں سکون سے سو سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے گھریلو علاج کے ساتھ جلد ہی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔